اس کے ردیف ہے ان کی کیا بات ہے، آپ سب مل کر کہیے گا ان کی کیا بات ہے، ہر مصرع میں آئے گا ان کی کیا بات ہے۔ کوئی خلقت میں ان سے نہیں ہے بڑا، وہ حبیب خدا ان کی کیا بات ہے۔ کوئی خلقت میں ان سے ہم گناہگار ہیں، ہم سیاہکار ہیں، وہ شفیع البرا ان کی کیا بات ہے۔ ہم گناہگار ہیں، ہم سیاہکار ہیں، وہ شفیع البرا ان کی کیا بات ہے۔ اور کس کو عروج اتنا حاصل ہوا، سارا قرآن ہی ان پہ نازل ہوا۔ اور کس جتنا سل ہوا، سارا پہ نازل ہوا۔ زینت عرش ہے، عظمت فرش ہے، وہ مکین گرا ان کی کیا بات ہے۔ سبحان اللہ کہنا ہے تو بابا سے بلند کہیے سبحان اللہ، بابا سے بلند کہیے سبحان اللہ۔ سب سے افضل دو عالم میں ذات ان کی ہے، وہ ہی محبوب رب کا عنایت ان کی ہے۔ رب اکبر نے جو کچھ بھی ہم کو دیا، ان کے صدقے ملا ان کی کیا بات ہے۔ رب اکبر نے جو کچھ بھی ہم کو دیا، ملا ان کی کیا بات ہے۔ اور بڑا خوبصورت شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سب مل کر کہیے گا ان کی کیا بات ہے۔ جو بھی ان سے ملا اس کو رب مل گیا، بے ادب زندگی کو ادب مل گیا۔ جو بھی ان سے ملا اس کو رب مل گیا،
رب سے وہ آشنا ان سے رب آشنا وہ دلی کی کیا بات ہے باواز بلند سبحان اللہ جو بھی ان سے ملا اس کو رب مل گیا بے ادب زندگی کو رب مل گیا رب سے وہ آشنا سے رب وہ دلیل خدا کی کیا بات ہے ان کی خاطر دو عالم بنا سجائے گئے ان کی خاطر دو عالم بنا ہے گئے ان کے انوار سے پھر سجائے گئے ان کے رتبے کچھ تنے بڑھا ہے گئے عقل سے ماورا ان کی کیا بات ہے زندگی کا سفر جائے تمام ان پہ جو درود و سلام زندگی کا سفر جائے وہ کرم ہی کرم وہ عطا ہی عطا وہ دعا ہی دعا وہ دعا ہی دعا کی کیا بات کوئی خلقت میں بھی انس کوئی خلقت میں انسے نہیں ہے بڑا وہ حبیب خدا کی کیا بات ہے کوئی خلقت میں ان ہے بڑا وہ حبیب خدا ان کی کیا بات ہے ہم گناہ گار ہم سے کار ہے وہ شفیع